एवरीवन, वेलकम टू द चैनल मिस्टिक टैरो। ये मिड मंथ की रीडिंग है और हम देखेंगे कि नवंबर के सेकंड हाफ में क्या सिचुएशन है फॉर वर्गो, सन, मून एंड असेंडेंट पीपल। ये वाली रीडिंग जो है ये 3 पार्ट्स में होती है, जिसके अंदर सिर्फ जो करंट एनर्जीज़ हैं वो 15 डेज़ की एक ड्यूरेशन को लेके फिक्स्ड होती है। बाकी जो पास्ट की एनर्जीज़ हैं या जो फ्यूचर की एनर्जीज़ हैं उनका कुछ टाइम लिमिट जो है वो बाउंड नहीं होता है और कार्ड्स को देख के ही डिटरमिन किया जाता है। सो देखते हैं कि क्या है वो सिचुएशन जिसके अंदर जो है वो वर्गो लोग मौजूद हैं। और रिसेंट पास्ट की जो एनर्जीज़ हैं उसमें आई हैव फॉर वर्गो, सन, मून एंड असेंडेंट आई हैव वो है 4 ऑफ कप्स, 8 ऑफ वॉन्ड्स और 10 ऑफ पेंटिकल्स। अच्छा, ये ऐसे है जैसे आपकी बहुत ज़्यादा किसी पर्सन की तरफ किसी ख़ास मकसद के साथ ख्वाहिश का इज़हार बहुत ज़्यादा शदीद था, लेकिन ये पर्सन जो है ये कुछ रिलक्टेंट रहा है आपकी तरफ। हालांकि आप लोगों के दरमियान में काफ़ी सारी कम्युनिकेशन भी होती हुई नज़र आ रही है। अब ये समझ लें कि ये पर्सन जो है इनिशियली रिलक्टेंट शायद रहा हो और उसके बाद फिर आपने इनको कन्विंस कर लिया हो या आपकी बातें जो है इनके समझ आना शुरू हो चुकी हूँ और अल्टीमेटली एक अच्छा फैमिली कनेक्शन बनता हुआ नज़र आ रहा है। अच्छा, ये यहाँ पे ये बात कहना कि ये कोई ऐसा पर्सन है जो आपके लिए एज़ फैमिली बन गया है, ये ज़रा मुश्किल है। अलबत्ता ये हो सकता है कि दोस्ती की नौइयत, ताल्लुक़ की नौइयत ऐसी बन गई हो जहाँ पे बहुत ज़्यादा फ्रैंकनेस आ जाती है, जहाँ पे घर वाले फैमिली के लोग भी इस दोस्ती के अंदर इन्वॉल्व हो जाते हैं। सो ओवरऑल कम्युनिकेशन जो है इस दौरान जो रिसेंट पास्ट में वो काफ़ी ज़्यादा होती हुई नज़र आ रही है। एक और भी बात हो सकती है वो ये कि जैसे आपकी ख्वाहिश हो इस पर्सन को अपनी फैमिली में शामिल करने की। अब हम देखते हैं कि फ़र्दर ये मामला जो है किस तरह से डेवलप हुआ और ख़ास तौर पे ये जो सेकंड हाफ़ चल रहा है नवंबर का, इसके अंदर क्या मामलात हैं। अगर आप पहले से मेरी रीडिंग्स देखते आ रहे हैं तो आपको बिल्कुल यकीनन फ़ील हुआ होगा कि ये रीडिंग भी एक कॉन्टिन्यूशन नज़र आ रही है उन प्रीवियस रीडिंग्स की जो पिछले कुछ महीनों से हम देख रहे हैं वर्गो लोगों के लिए। सो एक तरफ तो अच्छी फैमिली लाइफ नज़र आ रही है, लेकिन दूसरी तरफ कुछ ना कुछ डिसअपॉइंटमेंट्स भी हैं पास्ट के अंदर जो कि मौजूद हैं। अब इन 15 डेज़ के अंदर जो कार्ड्स मेरे पास हैं आपके लिए वो है हैंगमैन, व्हील ऑफ फॉर्च्यून और 8 ऑफ कप्स। इन कार्ड्स को देखें तो हमें महसूस होता है कि कुछ ना कुछ मूवमेंट इस किस्म की है जो कि स्टैग्नेशन से अब एक ख़ास डायरेक्शन में होती हुई नज़र आ रही है। यहाँ पे मैं ये कहना चाहूँगी कि जुपिटर की जो प्रेजेंस है या जुपिटर ने जो अपने साइन चेंज कर लिए हैं वो एक ऐसी रीज़न हो सकती है जो कि आपके वो मामला जो आपके घर के हवाले से हैं, आपकी मदर के हवाले से हैं, घर की कंस्ट्रक्शन के हवाले से हैं, घर की मेंटेनेंस के हवाले से हैं और वो मामला पहले रुके हुए थे। समहाउ किसी न किसी प्रॉब्लम की वजह से कोई डिफ़िकल्टी थी वहाँ पे, कोई हिंड्रेंस थी, तो वो अब जो है उसके ऊपर कुछ ना कुछ काम होता हुआ नज़र आ रहा है। और ये काम होने से पहले की जो सिचुएशन है वो ऐसी है जिसके अंदर एक डिसअपॉइंटिंग फैक्टर जो है वो आपके लिए नज़र आ रहा है। इसके अलावा अगर हम एस्ट्रोलॉजी के पॉइंट ऑफ व्यू से बात करें तो इस टाइम के ऊपर जो एक्लिप्सिस का सीज़न चल रहा है वो आपके 9th और 3rd हाउस के एक्सिस में है और ख़ास तौर पे ये जो लूनर एक्लिप्स है इसकी वजह से यकीनन कुछ ना कुछ ऐसे प्रॉब्लम्स होंगे जो कि आपकी क्रिएटिव स्किल्स के हवाले से हो सकते हैं या क्रिएटिव एबिलिटी के हवाले से, जहाँ पे आप या ये कह लें कि वो एक मोटिवेशन की आपको कमी अपने अंदर कुछ टाइम के लिए हो सकता है कि फ़ील हो। डिसअपॉइंटमेंट का फैक्टर भी इसी वजह से नज़र आ रहा है कि आपका 3rd हाउस जो है वो इस सारी सिचुएशन के अंदर ना सिर्फ इन्वॉल्व है बल्कि जुपिटर जैसा इंपॉर्टेंट प्लैनेट भी इसके अंदर इन्वॉल्व है। सो वो सारे मामलात जो कि काम करने की इनिशिएशन लेने, घर और घर के हवाले से जो मामलात हैं वो सारे ऐसे रहेंगे जिसके अंदर कुछ ना कुछ डिस्टर्बेंस का फैक्टर जो है वो मौजूद रहेगा। अच्छा, ये डिस्टर्बेंस जो है अब यहाँ पे ज़ाहिर बात है इस बात को कैटेगराइज़ करना कि ये कोई रिलेशनशिप की बात है या ये करियर की बात है, ये ज़रा एक मुश्किल नज़र आ रहा है। लेकिन एक बात मैं ये ज़रूर कहना चाहूँगी कि आपको
بہت زیادہ جو انتظار کروایا گیا ہے بیسیکلی کافی مہینوں سے، ریڈنگز کے اندر بھی یہی تھا کہ آپ ویٹ کریں، آپ ویٹ کریں، آپ ویٹ کریں، اور یہاں پر بھی نظر آ رہا ہے کہ نومبر کے فرسٹ ہاف تک آپ ایک قسم کا ایک ویٹ کی سی کیفیت میں ہیں، جہاں پہ یونیورس نے آپ کو فورسفلی روکا ہوا ہے. اور اب پھر اب یہ جب تھرڈ ویک آف نومبر جو سٹارٹ ہونے جا رہا ہے، تو جوپیٹر کی موجودگی اور جوپیٹر کی موومنٹ جو ہے وہ آپ کی زندگی میں ایک نئی موومنٹ جو ہے وہ لا رہی ہے. سو آنے والے دنوں میں کمنگ فیوچر، اچھا وہ سب لوگ، میں یہ بھی بتانا چاہوں گی کہ وہ سب لوگ جن کے ذائچے میں جو ڈگریز امپورٹنٹ ہیں وہ 0 سے لے کے 10 تک ہیں، وہ اس ساری صورتحال کے اندر زیادہ افیکٹ ہوں گے، یا ان ڈگریز کے اوپر آپ کا کوئی امپورٹنٹ پلانٹ موجود ہے. تو یہ آپ کے پرسنل چارٹ کے حوالے سے ہی ہم دیکھ سکتے ہیں، ایک جنرل ریڈنگ کے اندر اس کو کور کرنا جو ہے وہ پاسبل نہیں ہوگا. سو آنے والے دنوں میں کمنگ فیوچر میں پیج آف کپس، کنگ آف وانڈز، اور اس کے بعد 6 آف سورڈز. تو جیسے کہ میں نے کہا کہ چیزیں جو ہیں وہ بالآخر بہت دیر انتظار کے بعد اب اس کے اندر کچھ موومنٹ ہے موجود. یہ موومنٹ جو ہے سٹارٹ ہونے سے پہلے ہی آپ کو یا تو اس بات کا احساس ہے، یا آپ کی اس بات کی تیاری ہے، سوچ بچار کا فیکٹر نظر آ رہا ہے کہ جہاں پہ آپ نے جو جتنا ٹائم پیریڈ آپ کو ملا، جو کہ ایک جگہ پہ رکنے کا تھا، جہاں پہ موو نہ کرنے کی ایڈوائس ہم آپ کو دیتے تھے، تو وہاں پہ آپ نے بہت زیادہ غور کیا ہے، فکر کی ہے، سوچا ہے، سمجھا ہے، جانا ہے کہ صورتحال جو ہے وہ کس طرح کی چل رہی ہے، اور کیا اس پرسن سے، خاص یہ والا پرسن بیسیکلی ابھی بھی یہاں پہ انوالو ہے، کہ کیا اس پرسن سے آپ کوئی بہت اچھی امید رکھ سکتے ہیں. سو آنے والے دنوں میں اگر اس پرسن کی طرف سے آپ کی طرف کوئی کمیونیکیشن ہوئی بھی، تو وہ بہت ہی مائنیوٹ قسم کی ہوگی، وہ آپ کے کیلیبر کے اوپر نہیں ہوگی، وہ آپ کے سٹینڈرڈ کے مطابق نہیں ہوگی، اور الٹیمیٹلی آپ اس پرسن کو چھوڑ کے آگے بڑھتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. اور اس ساری صورتحال کے اندر آپ کی فیملی جو ہے وہ آپ کے لیے کافی ہیلپ فل ہو سکتی ہے، لیکن اس کا ہرگز یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ اپنے مشورے ان سے کریں. جو بھی صلاح مشورہ کرنا ہے، جو بھی ایڈوائس لینی ہے، وہ آپ نے اپنے دل سے پوچھنی ہے، آپ نے اپنے اندر سے پوچھنی ہے، اپنی ذات سے پوچھنی ہے. باہر سے آپ کو کوئی ایڈوائس اور کوئی مشورے جو ہیں وہ نہیں ملیں گے. جو بھی مسائل کا حل ہے وہ آپ کے پاس آلریڈی موجود ہے. آپ کو ایک جگہ پہ سٹل ہو کے اپنے آپ سے پوچھنا ہے کہ آپ ایگزیکٹلی کیا چاہتے ہیں. سو آئی ریئلی فیل کہ اگلے کچھ مہینوں کے اندر اگلے 6 مہینوں کے اندر یہ معاملات جو ہیں وہ یقیناً اس طرح کی ڈائریکشن میں ہوں گے، جیسے جب آپ کسی تکلیف دہ صورتحال میں سے باہر نکل آتے ہو اور بہتری کی طرف آپ کا سفر شروع ہو جاتا ہے، یا یہ کہہ لیں کہ وہ جو ایک زندگی کی خواہ مخواہ کی ڈرامے بازی ہے، اس ڈرامے بازی میں سے نکل آتا ہے انسان، اور دوسروں کے ساتھ جو اوور ایکسپیکٹیشن کا فیکٹر ہے، دوسروں کے ساتھ جو خواہ مخواہ کی امید لگانے کی بات ہے، آپ بالآخر اس میں سے باہر آ جاتے ہو. مجھے یہ لگتا ہے کہ آلریڈی ڈس اپوائنٹمنٹ جو ہے وہ موجود ہے یہاں پہ نومبر کے اینڈ کے اوپر ہی، اور ہو سکتا ہے کہ مختلف لوگوں کی ٹائم لائنز چونکہ تھوڑی سی ڈیفرنٹ ہوتی ہیں، سو ہو سکتا ہے کہ آپ لوگ ابھی سے نومبر کے اینڈ سے اس سچویشن سے نکلنے کی کوششیں جو ہیں وہ شروع کر دیں، کیونکہ بہت ہی ایک سخت قسم کی ناراضگی، خفگی اور ایک مایوسی کا جو عنصر ہے وہ یہاں پہ نظر آ رہا ہے، جو الٹیمیٹلی آپ کو آگے بڑھنے پہ، اپنے آپ کے لیے کوئی بہتر جگہ تلاشنے پہ، اپنے لیے کوئی بہتر ریلیشن شپ بنانے پہ مجبور کر دے گا. مجھے لگتا ہے کہ آپ اس لحاظ سے کافی اسٹرانگر پرسنالٹی ہیں، ٹھیک ہے، اور آپ کی جو انرجیز ہیں وہ آپ کے پاس اتنی انف ہیں کہ آپ اس سچویشن سے کوپ کر سکتے ہیں. سو میرا خیال ہے سامان اب آپ لوگوں کو باندھ لینا چاہیے. اچھا ویسے بھی یہ جو کہ ایکلپسز لگتے ہیں کیتو کے اوپر، وہ اسی لیے ہوتے ہیں کہ ہم اپنی زندگی سے وہ تمام ناپسندیدہ چیزیں نکال سکیں، ان لوگوں کو نکال سکیں جو کہ ہمارے لیے، ہمارے مشن کے لیے، ہماری لائف کے لیے ہیلپ فل نہیں ہے. سو یہاں پہ یہ پرسن جس کا آپ بہت زیادہ انتظار کر رہے ہیں، یہ بھی ایک ایسا مطلب ڈرینیج کا کسی فیلنگ دے رہا ہے کہ جہاں پہ لوگ جو ہیں وہ انرجی جو ہے وہ سک کر لیتے ہیں. سو بہتر یہ ہوگا کہ آپ اس معاملے کے اوپر
اگر تو مزید غور کرنے کی ضرورت ہے تو کریں، ادروائز اب آپ اپنا سامان یہاں سے پیک کریں اور آگے بڑھنے کی تیاری کریں تاکہ کچھ نئی منزل، کچھ نئی روشنی کی طرف آپ موو کر سکیں۔ یہ تھی ریڈنگ جو کہ ورگو لوگوں کے لیے تھی۔ آئی ہوپ آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ فیڈ بیک کا مجھے انتظار رہے گا۔ میں آپ سے نیکسٹ ریڈنگ کے ساتھ پھر ملوں گی، تب تک کے لیے خدا حافظ۔